فی الحال تو سولر پلیٹ والے ٹویل چلے پے تو پانی لگتا پہ فصلیں کو ماشاء اللہ سارا تیار تھی گئے سارا وجہ تھی گئے ہائے تک گاہ بہ گئے نا سارے کیا کروں اصا گاہ ماں سپرے ماری تو آئی مگر گاہ ماں گاہ مریا تو کہیں تو شروع کرنا وہ دیکھو کندی سامنے ٹوٹی پی ہے پتا نہیں کندی کمیں ٹوٹی ہے ٹھیک ہے میں نے پہنچا گھر گھر میں دیکھ دیا کہ کیا کہنا کہ تم کیا کیا کچھ لکھے تم ٹھیک ہے آئے ہوئے نل کے دی لینتھ 52 یہی پرانی یہی ٹوٹ گئی ہے تو بس یہ سائڈ تو ایسی یہ ٹوٹ گئی ہے تو یہ آپ 52 آئے بندے ہاں میں کنوں وہ سے یہ والی نمی پو گئی ہے یہ والی لینتھ جی ہے نا یہ نمی پو گئی ہے تو وہ بنا پہ یہ وال بھی وال خراب تھی گئے وال بھی نما پوائے آپ تو وہ بنا پہ لکھا گیا کیا آپ ہے 20 روپے لیکن 50 روپے چاون میرے پاس شہر کی دیں 100 روپے والا چاہ لبے ادھر دے 100 روپے دے بس نا ایک گنی پاپڑ سیوی والا ایک دال ٹھیک ہے چوک دیر جمزی کے انتے بات ہوں نے گیا ہے تا کھڑی ہے دکان جلدی وان لے سا فی الحال سی شام دا ٹائم ٹھیک ہے تے لگی کرے بھوک تے ایسا میں نے پہن شہر گنن بس تیز پرچون دی دکان ہے تے اتو میں نے شہر گن دیا تے والا تھوں دکھے کام کرتے سارا دی تھک پیا کپڑے ہون چینج کرتے دھان تے کپڑے چینج کرتے سی اے پوری کیسے گھر اپا اے دیکھو فی الحال پونے کو ماشاءاللہ پانی لگ گئے گراسی پلاٹنگ جاتے ہوئے تھی گئے ان جاتے ہوئے تلا تھی گیا پہلے ہی جاتے گیا نا آئی صرف اتنا آدھا لے چاہیے ہوں ماشاء اللہ اچھی دھاروں تلا تھے آخرے چلا سی دیکھ سکتے پودے شودے نمے را دیں دو ترائے بچوں تو اوپروں پھول چاہیے کرے تم دیکھو وہ دیکھو اے والا ایسی پھول چاہیے کرے تو فی الحال تو بال کیا نہیں ملے شہ گئے اشواق سے نہ پہ ہاں فی الحال آئے ہوتے ہیں تو بندے کٹن بندے ادھے کٹی گئے تو تھوڑے بہت رہنے پہ بننے بننے کو سویرے کٹیا سے کچھ ہون کٹنے پیا اے سارے عمر یار گھر میں دکھا کرتا بھائی کھاتے سے کہیں چاہیے دیکھو رکھ میں گاؤں والا دکھ ڈیڑھ سو سال پرانا ایک پتھر لبے سن کو اندا ہن پتہ نہیں کیا نا ہے پتھر دا یہ تو پتہ کا نہیں نا مگر ہے بہو پرانا ایک کو تے میں اج کو تے گیا 10 سال پہلے چاہے ہمیں زمین اس تے نے رکھ دیا سے چھوٹے اسے نا تے نے رکھ دیا سے یہ بڑا کھے دیا میں تے بڑا پورا رکھ دیتا ہوں مگر اج 10 سال بعد نظر اندا کا سن سی یہ پتھر ایک پھر لال وان سٹا دے گھر جا کے پھر اسی دوبنے لگ دے پین بندہ سی تک پہ میں دے دیتے نا پہلے ہی سنگوں لبے بندے چپی کھڑے بننے واسطے ٹھیک ہے بنا دے گی تو ان شاء اللہ بلا مل دو گی فی الحال سے بنے دے بنے پہ گھر بنے شنے سارے ویج گئے تو ویڈیو اچھی لگی تو چینل تو سبسکرائب لائک کمنٹ لازمی کرے سو مل سو ان شاء اللہ کل نئی ویڈیو تو نئے ولاگ نہ خدا حافظ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے تو کمنٹ کر تو لازمی دسا سارا ولاگ تو کیں لگے خدا